پلیز مجھے غلط مت سمجھنا، مجھے تم سے پیار ہو گیا ہے، میں تمہارے بنا جی نہیں سکتی۔ گوگل؟ یس گوگل ڈاٹ کام، میں ہی ہوں گوگل ڈاٹ کام، www.google.com، میں ہی ہوں پنڈت گنگا در ودیا در مایا در اومکرنا www.google.com شاستری، ابھی کام کیا ہے بتا ورنہ میں تیری ہسٹری کل اخبار میں چھاپ دوں گا۔ کچھ نہیں، وہ انٹرنیٹ چل رہا ہے کہ نہیں وہ تم سمجھتے کیوں نہیں کہ اگر میں تمہارے ساتھ دو منٹ اور رہی تو کیا نا مجھے تم سے پیار ہو جائے گا۔ مائی ڈریم کم ٹرو، آئی جسٹ لو یو، تھینک یو سو مچ میم۔ جانو کیا ہو گیا؟ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹر کو دکھائی تھی؟ ہاں ڈاکٹر نے بولا کہ خون میں شاپنگ کی کمی ہو گئی، کرا لاؤ نا۔ کیا پیے گا؟ دارو۔ دارو پیوں گا۔ چھوٹو کو پلائے گا؟ نہیں۔ تو کیلے پیوں گا۔ کہاں سے آئے گا دارو؟ دکان۔ تو فائنل ہے، کبھی آئی لو یو نہیں بولنا ہے، رائٹ؟ رائٹ۔ کول۔ ویسے نیور سے آئی لو یو کو فرینچ میں کیسے بولتے ہیں؟ ندی جمی جتیم۔ ندی جمی جتیم، سو سیکسی ہے۔ ایپل، ایپل، بی فور، بی فور، بال، بال، سی فور، سی فور، کوکونٹ، کوکونٹ، سی فور، کوکونٹ، سی فور، کوکونٹ، کوکونٹ، کوکونٹ۔ ہیلو۔ ہیلو۔ یا یا انگلش کون ہے بھائی؟ ہاں اوقات، سوری مطلب ہندی میں بہوا بول۔ میں تم سے غصہ ہوں۔ ہاں تو میں بھی تم سے غصہ ہوں۔ میں تم سے بات نہیں کروں گی۔ واٹ از دا کیٹ سے؟ میاؤں۔ میاؤں۔ واٹ از دا ڈاگ سے؟ باباؤ۔ واٹ از دا ڈک سے؟ کاکا۔ واٹ ڈز دا کاؤ سے؟ مومو۔ واٹ ڈز دا منکی سے؟ What does the cat say? Meow meow. What does the dog say? Babao. What does the duck say? Kaka. What does the cow say? Moo moo. What does the monkey say? Are kya ho gaya, ro kyun rahe ho yaar? Papa ke sath market ja raha tha, galti se muh se nikal gaya, bhai wo dekh kya maal ja raha hai. Fir papa ko bhi dhyan nahi tha, papa ne bola bhai maal nahi kamal. Kitna کیا کر لیں گے، بہت کچھ کر لیں گے۔ نہیں کیا کر لیں گے، بہت کچھ کر لیں گے۔ نہیں نہیں کیا کر لیں گے، بہت کچھ کر لیں گے۔ کر کے دکھائیے، میدان میں آئیے، یہیں بتائیے، بیٹھ جائیے۔ بیٹھو۔ پھر یہ بتاؤ کہ تاج محل کس نے بنوایا؟ جی مستری نے۔ ارے گدھے، میرا مطلب ہے کس نے بنوایا؟ جی ٹھیکیدار نے بنوایا ہوگا۔ او ہو، مے آئی کم ان سر؟ یس سٹ ڈاؤن، شو می یور سی وی۔ یا شور سر۔ نائس، آپ کو ایکسل آتا ہے؟ سر ایکسل تو بہت ٹائٹ ہو جاتا ہے، بٹ یس ڈبل ایکسل مجھے بہت ایزلی آتا ہے۔ میں کمپیوٹر کے ایکسل کی بات کر رہا ہوں۔ آج جیسا ہوا ہے ویسا ہونا نہیں چاہیے آگے، بتائے دے رہے ہیں، سمجھے؟ یار دھیرے بولا کرو، تھوڑا دھیرے نہیں بول پائیں گے ہم۔ تو ٹھیک ہے چلاؤ پھر، پورے محلے میں بتاؤ کہ ہاں لڑائی ہو رہی ان کے یہاں آج۔